یہاں سے پڑھائی کے لیے لڑکیوں کو بھیجنا بہت مشکل تھا, تو سپورٹس میں تو ہمارا مطلب یہاں کے لوگ ہیں ان میں یہ بالکل بھی یہ چیز مطلب اس کو نہیں وہ کرتے کہ لڑکی گھر سے باہر جائے, وہ پھر کھیلے, آگے پارٹیسپیٹ کرے کسی بھی گیم میں. تو یہاں کے لوگوں کے لیے وہ بہت مشکل, مطلب ایون کہ مشکل کیا, وہ مطلب ناممکن کام تھا. ہمارے یہاں پہ جو یہاں کا ماحول ہے, جو کلچر ہے ہمارا, تو اس کے حساب یہاں پہ ارلی میرج ہوتی ہے. تو 13 میں جا کے میری شادی ہوگی, شادی کے ساتھ ہی مطلب میرا سب کچھ سپورٹس پڑھائی وغیرہ میں بالکل رکاوٹ پڑ گئی. تو شادی کے 2 سال بعد ڈیورس ہو گیا. تو یہ چیز میرے لیے ایک بہت مطلب مینٹلی میں مطلب بہت ڈپریس ہو گئی تھی, اور 2-3 مہینے تک اسی میں رہی. بالکل میں گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی, کچھ نہیں تھا. یہ پکڑ کے تھوڑا لفٹ کرنا ہے, لفٹ کر کے یہ گھمانا ہے. ایک دن میں سننے میں آئی کہ وہ مجھے بول رہے سر میری شادی ہونے والی ہے. ایک سال کے بعد میں سن رہا ہوں کہ عابدہ کا ڈائیورس ہوا ہے. تو میرے لیے وہ دوسرا جھٹکا تھا. ہم جب گھر گئے تو وہ رو رہی تھی, صرف بالکل کونے میں بیٹھ کے صرف اس کا کام تھا رونا, وہ گھر سے باہر ہی نکل رہی تھی. میں نے کہا عابدہ ایسا نہیں ہے, آپ ہمت مت ہارو. میں نے سوچا کسی بھی طریقے سے پہلے کم سے کم گھر سے تو باہر نکلے تاکہ یہ ایک اپنے ٹریک کو پھر سے واپس پکڑے. پھر آہستہ آہستہ اس نے محنت پھر سے کی اسٹارٹ. 2017 میں اس نے انٹرنیشنل سے میڈل آیا. میل کوچ سے ٹرین ہونا پڑتا تھا مطلب میرے ٹائم پہ, یا مطلب میرا جو میرے کوچ ہیں وہ میل تھے. تو بہت ساری مطلب لڑکیوں نے آدھے اس میں اس لیے چھوڑ دیا کہ ہمیں میل کوچ مطلب ٹرین کرتے ہیں. تو میرے جو مطلب اسٹوڈنٹس ہیں آج جن کو میں ٹرین کرتی ہوں, تو ان کے مطلب فیملی مطمئن اس چیز سے کہ وہ مطلب اپنے فیمیل ٹرینر سے ہی ٹریننگ لے رہی ہیں.